الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، يا سيدي يا حبيبي، فداك أبي وأمي. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. نکو بدی بیٹی کلا دے نہ جا دے بن کے بولو گا بن کے پا اونجا سن بن کے تمام حمد و ثنا تعریف اللہ جی ذات پاک لایا ہے، جو ثنا جے تعریف جے لائق جو شان بے مثل بے مثال، شان میں کو شریک نہ ہے، اکیلی ذات یا اللہ جو نہ صلاح کارا نہ مشیرا نہ وزیرا، ساری کائنات اللہ جے محتاج، اللہ کا جو محتاج نہ ہے، وہ بے نیاز ذات یا بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخار نبی غیب دان نبی جی ذات پاک جے متھاں، جن پیارے حبیب کریم جی آمن تشریف جو احسان مولا کریم ایمان وارن جے متھاں فرمایو. ان وقت جی حالات خان یہ خبروں اساں تہاں جے کنن تے پہنچی رہی ہیں، اج ہر مسلمان بخوبی واقف اساں جے پاکستان میں وڈے کو عظیم واقع تھی رہے ہے. آہے تا پانچے گناہن جی شامت یہ واقعہ
وڈا وڈا قومن جو تباہیوں شکل منسوخ زلزلا اچن شہرن جا شہر زمین میں غرق تھی ونجن محبوبن جی آمد کا اول ہویا ہی جھکر جو دڑو یا موہن جو دڑو یا کہاں کے کافی درا ملندا یہ سب شہر تباہی میں اچیا اعداد کے گناہ جا کم تھی رہے ہن جن کمن جے کرے بدکار نیکوکار سب غرق تھی گھر میں پنج بھاتی ہن ہکڑو زندہ تو چار نتھا لبن ان جو معصوم بچڑو پنجے پی مالا روئی رہے ہوئے اج عمل جے اکھن جا رہو ہو بچڑو کونے جے زمین گھی ہوئی آئے اہاں جے متا حق آئے مومن ہن مسلمان ہن اساں جے کلمے میں شریک آہن محبوبن جا امتی آہن جو تھی سکے حسب طاقت لاڑکانو بیا ضلع ہیں تالکا ہیں اج ہر ضلع تالکے میں کیمپ لگنا ہیں خاص کراچی میں وڈا امداد نہیں رہا ہیں اواں جے متا حکومت پنجی قربانی کرے پنجی دنیا کے پنجے پیسے کے ان امداد خیر میں شامل کرو خط کھڑو ماں دسا مسلمان مسلمان جو مددگار آ خیر خواہ آ ہمدرد آئے یہ بہتری ہمدرد ہی آئے اس سالے صاحب خاطر بنج کل پڑھی ان جو روح کے بخشو بڑی قربانی یہ آئے اور جو کہ بچہ ہیں گھرن کھاں بے گھرن اوٹھن جو گھرن جو نشان آئے کو نہ ہو ایک عظیم واقعہ سانجے پاکستان میں تھی گزرے آئے جو لکھا بندہ لبھن نہ تھا پیا اماں جے متو حق ہے تنی غم کے یاد کرے این دکھ کے یاد کرے سب کو مسلمان پانچے گرے بان میں جھاتی پائے پانچے مولا کریم کو گناہ دی معافی وچ زہر الفساد فی البر و البحر بما کسبت ایدی الناس ہی جے کے ڈکر زمین زمین تے دریا میں ہی حالتوں پیدا تھیں تو حسن جی کمائی آئے اجا سا کریم جے فرمان کے وسارے چلیو آئے گناہ کسر سا تھی رہا ہے نیکیرے کو توجہ کونے کو قتل و کشتی عام زنا سر میدان ہلی رہی آئے اج غیرت مسلمان کو چڑے رہی بھئی آئے گھر جو بھاتی گھر کھا نکری ونے تو انہی کو کا پچھا کانے تو کا دے آئے مسلمان ہوں وقتا وقتا یہ نہ ہے یہ زلزلو انہی پاسے تو خدا ہر قالتے ہر قادر آئے رب کے ارضا تمہجا مولا تو کہ پنجے پاک ذات جو واسطو آئے تو کہ پنجے حبیب جو واسطو آئے یہ سان تو شام تو آپ تو تار سبھی چو آمین آمین چاہتے ہی فقیر کراچی رہ لو رات پاتو آئے ہاں بجھٹتا کراچی بھی پہچی رہے ہیں مسلمان ہو لالکانو خدا کو پرے نہ ہے جے کم بعد خدا کو پرے نہ ہے بیا شہر ضلع خدا کو پرے نہ ہے انہیں جلا کوشش کیوں پشیمانی پیدا کرو پانچے گرے بان میں جاتی پائے پانچے مٹھے مالک معافی گھرو یہ متبرک مہینوں خدا جی رحمت جو مہینو خدا جی مغفرت جو مہینو اچی رہی ہے سرکار مدینہ بنکس بنکر وحرس مدینہ والو سائیں فرمائے تو انہی مہینے میں چار گالیوں لازم کرے وٹھو گھنیو گالیوں چار کلمہ طیب استغفار جنت جی طلب جہنم کھا پناہ گھرو کلمہ طیب
کسرسا ایہو کلمہ پڑھندا رہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ چو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تھا تینے مہینے میں کلمہ طیب کسر سان پڑھو بیو استغفار پانچے مٹھے رب کو گناہ جی معافی جو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ ٹیوں چھا جنت جی طلب جنت جی طلب جہنم کھاں پناہ گھرن مسلمان ویڑے توجہ کو رہے کو کون توجہ کو رہے کو جڑی ہے مالکن جا نیک فرمان اساں جے سامو ہویا انی فرمان دے اساں دل میں اساں جو سے ثابت قدم رہا سے تکا کو دکھ تکلیف نہ ہو جڑے فرمان رکھا اساں جے اکھ بھول جی وئی اج متھو عذاب کر کے رہو ہے تا خوش نہ تھیو تا اساں انی عذاب کو باہر آئیوں مسلمانو نا خوشی نہ کیو غم کیو تا یا اللہ پنج عذاب کے کار اساں کے آفتوں کو بچائے زلزلوں کو بچائے پنج دمر کو بچائے پنج رنج کو بچائے پنج کار کو بچائے مجا مولا صاحب کو ہمیشہ تو راضی رہو درود پاک بلند آواز ساں وڈے ذوق ساں وڈے شوق ساں وڈے پیار ساں سرکار مدینہ دے موکلیو منن من کو چار ہوتے ادا اج ہن وقت ایک گناہ عام جام تھی رہے ہے کہو زنا زنا سر خدا مسلمان کے بچائے اج زنا کسر سا تھی رہی ہے او مسلمان ہو اج خدا کو معافی وٹھو اج خدا سوائدو کرے انی برے فیل کو باز اچو تو خدا اسانجی عالم اسلام میں پنج رحم جو نظور فرمائے آمین چو بلند آواز درود پاک بلند آواز وڈے ذوق سان وڈے شوق سان وڈے پیار سان غنیت الطالبین کتاب جن جو مصنف محبوب سبحانی قطب ربانی سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ آیا ہے ایک واقع پانچ کتاب میں آنے تو پیو ایک عورت انہیں پانچ وقت میں مشہور ہی ان جو حسن صاحبوں مٹ نہ ہو چنگا چنگا مارو تباہ تھیا یہ عورت در تے کرسی جی ویٹھی آئے ایک نیک بندو صالح جن جی عمر تقریباً 40 سال کدے کو گناہ جو کم لکے رسو وٹھی لنگیو نظر عورت پئی نظر پہری کے روکے وری نفس ہمارے چھکیو بھی نظر برے اراد سان کے بس نظر پاچن سان جے چکمک چھکے لوہ کے عورت ان مرد کے چھکے وتو دوستو نہ دسو نہ گناہ جو کم تھے نا جو خدا بچا ان کے لاو بلکہ یو کیرا یو چاہے یو کیرا جذبہ شرم کو نہیں بنا بے شرم درود پاک بلند آواز او سا گوانا کرس کرے وہ نیک مرد اور جے سامو اچے بیٹھو ان جی وڈی شہرت ملک میں نی عابد جی ہر کوئی نی جے دعا جو محتاج ہو اج نفس جو شکار تھیو دوست پانچ نیکی تے نال نہ کر
متا کرے قدم ترکی پوئی بھا اجو کے گندے ماحول کھا پان کے بچائے خدا جو قسم کاتھے چنگائی نہ ہے جا کچہریا زر نقصان ہے نہ کچہری میں پچنے نہ کو تو دل میں کو برا جو ایندو کچہری انہن جی کر دیکھے تو کہ اللہ دے مائل کر مائی پوچھے تھی عابد تنجی ملک میں نیک نامی آ وڑی شہرت آ نیکی جی تو چھو آیو آ پان چوے تو جی بیا ایندا ان ما بھی انی راج سایا مائی خوش تھی تے جن جی ہڈی شہرت آ ملک میں اجنہ ما جو چھو انیا بھی گراک منجا ودھی ویندا دوست او عالم او پیر او مریدن جا مالک او تدے تے وہی دینے جا کتاب پڑھانا والا گرے پانے میں جاتی پائے قبر کھا باہر آئے ہوں خطرے میں ہوں شیطان جیے رہا ہے آخری دم تے ظالم حملہ کندو رہے تھو پیو انہی دے علاوہ جو سبق اساں تاں کے پانچے پیرے طریقت سے کھاروا انہی سبق کے گھر سے آئے انہی کے بند کر بند کر وٹھی لے درود پاک بس ہن دا جواب دے مائی اشارہ کرے تھی تے جو کو مانو کرسی دے بیٹھو ا انہی رے ون بند کسا دانے کے بند کیو سب جذبائی تھی پیان تیرے اوتے ہے پہتوا وہ پچھے تو چھو آیو ہاں ہن کمالا آیو ہاں چو ٹھیک آ ہزار درہم کیسے ماں کڈ ماں تجا رکھس جے کو وقت عورت مقرر کر تو پہنچی ون برے کم جو وقت مقرر تھو ہے یہ بھی آئن ٹائم تے آیو آ بس ارادو کرے تو گناہ جو اچانک مارک جو کرم پچی ونے تھو جن عورت نظر پہتی اور وہ یار جو کرم تھو ڈاہ کے بی بی تو مجھے ماں آئے بھیڑ آئے جے کہ پیسہ ماں خزانے میں داخل کیا نے مکہ پیسن جو خیال کونے کو جند مجھے چھت وہ عابد روئیں دے ڈاہوں کندے کندے رستو وٹی روانو تھو عورت خیال کیو تینے کو گناہ جو کم نہ کیو آ رگو مارے نیحان ساں برے ارادے کرن سان ان دے دل میں ایڈو خدا جو خوف اچی ہوا ہے بے شک خدا خدا آیا ہے یک دم مائی تو بھکے جے کہ پیسہ موجود ہا سب گھر کھوڑی شدے تن تنہا تھی شال کرے تھی تو چھوننی آب سما نکاح کیا میں کہ دین جو گالیوں سے کھارے جنہیں ہو عابد موکل آئے تھو تو مائی نالو پچھے تھی شہر پچھے تھی پہی بس مائی بھی پویوں لگی آئے وہ کچھ جہاں راگ میں پہتو مائی جنہیں پہتی تہن جو بھاو عابد جو مائی سا ملو پچھے تھی عورت دے خبر پھرانا تو جو بھاو کاتھے آ انہیں روئی دنو چاہے مجھے بھاں کل فوت تھی مائی کو دہن کری وئی مجھا مولا میں ساری زندگی براکم کیا اج نیک رہ سا نتی ہم تین عابد سا ماں نکاح کیا انہی کے تو گھرائے و تو ہانے ماں کارے ونا دل میں خیال کرے تھی تو انہی جے بھا سا ماں نکاح کیا وہ بھی نیکو کار جا درے مائی انہی جے بھا سا نکاح کیا ہے تو عورت جے پیٹ ماں ست پیغمبر پیدا چاہے ہی کریم جے آمد کا اول جی گال آئے عورت جے پیٹ ماں ست پیغمبر پیدا چاہن وہ عورت جے 40 سال مسلسل گناہ جا کم کیا تاج تھی نیکو کار سا شادی کرے تھی رب جو کرم سو تھے اللہ اللہ انجے پیٹ ماں ست پیغمبر پیدا چاہن تو اوہی آیا مائی ہی کہیں بے پیغمبر جو امت آئیں تو مدینہ وارسائیں جو امت آئیں
تھپیو یا ایوہ الذین آمنو توبو الاللہ توبتا نسوحا اسا ربکم ایو کفرانکم سیعاتکم اے ایمان وارا نداہے رب سرے تھو گناہگار کے صد کرے رب پانچے طرف مائل کرے تھو کیڑو کریم رب آئے کیڑو کریم یا ایوہ الذین آمنو ایمان تو آئے نا گناہ پانچی جائے تھی ایمان پانچی جائے تھی آئے بدکارا گناہگارا فاس کیڑو بیا ہے ایمان تو آئے کلمہ تو پڑے تھو نا یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان وارا صدوہ نداہ طرف ہوں رب جی دوستو ایک پیارو دوست صدو کرے خوش تھی دعا ہے نا دوستو جو صدوہ ہی سرکن جو آجو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اے ایمان وارا توبو الاللہ موٹ پانجے اللہ آجے گناہ رکھا موٹ سچو تھی موٹ اوہاں جی رب میں امید آتا اوہاں جی مدائیو خدا تا اوہاں جی میٹی دو ہی امید خدا جی میں بخش جو آئے دو آئے گناہ جا کم آسان کہیوں ورید مولا باکو صدر تبانا پانجے رب دے موٹ کیڑو کرما رب جو یو کانجے محابے مدینے وارے سائیں جے محابے بطول جے ابے جے محابے حسنین جے نانے جے محابے جے کو پیارو نبی یتیم من جو یار آئے اسان جو غم خوار آئے دنیا میں اسان جو ساتھیا قبر میں اسان جو ساتھیا قیامت میں اسان تا جو مجھے دل پر ساتھیا ہے مسلمان کافی جماعت پہتی آئے وری بیہر بے تاقیدہ جو خدا اوہاں کے دنوں آئے پانچی ملکت اوہاں حسب طاقت انہی چندے میں داخل کے نارو لکھائے ہو یار بٹے انہی نہ ہے تو خدا بیدار تھی ہو انہیں کے چندہ نہ جو یہ ہمدردی نکو ہمدردی مومن جو خاصو آئے بٹھا سا جو خدا وہاں کے دنوں آئے تو پانچی مال ملکت اوہاں کچھ نہ کچھ کہیں پو لگی پرن اتے نارو پانچو لکھائے ہو لکھائیں دو نارو حت خواہ تمہارے ساتھ درود پاک بلند آواز ودے زوک ساں ودے شوک ساں ودے پیار ساں سیدنا حضرت حسن بصری رحمت اللہ جے وقت میں حسن بصری کیرا یہ کریم جو اوبر جو پانی پیتو آئے چل خدا تاہاں کے مدینوں نصیب کرے انہیں کہ بند کس چپڑوں کھلس چل خدا تو کے مدینوں نصیب کرے مکہ المکرم میں آب زمزم مدینے میں آب کوثر مدینے میں آب کوثر جن کے یہاں پانی نصیب چھوا ہے اج وہ پانی یاد ہے مٹھا سا بلک پڑی پڑی لہرس پڑی لہرس پھر توجہ بابا اس سراری حالت تا ماں بے بسیا پر این نکیو کچھ شان آتے ہو رب رو پانے کے متھے نہ چاہ لیو یاد رکھو اے ہی کی حالت تا پر انیا کرم جو مسئلوں کو بیو آئے انیا نسبت نبی سا ہجے کریم جے فرماتے ثابت قدم رہے انکہ متھے بیو کرم آئے کو نکے الاستقامت فوق الکرامت الاستقامت فوق الکرامت بھلی کو ہوا میں اڑرے بھلی کو پانی جے مطا گھمی دیکھا رے بھلی استقامت نہ ہے تو دھور ہونا جے وہاں مجھا ہے جذبہ کر یہ نبی جے فرماتے تو ثابت نہ ہے واللہ تو کولوا ٹھگوا مانو کے دیکھا رہے تو ماں جذبے جو کارلو یہ رب جو کرما دل میں عشق خدا ہے اور ہر بھرو اترو پانے کے نپتو
درود پاک. سیدنا حسن بصری رحمت اللہ جو وقتا پارے میں ایک بندو جن جو نالو شمعون جن جی 80 سال عمر ہی ساری زندگی باہ کے سیدھو کے سیدھے کندے کندے موہ بکارو تھی ہن جو آخری وقتا بزرگ کے پتوں پہ وا تو تمام سختی تس تکلیفت سے بیمارا یہ چار قدم بھرے انہیں جو پچھن جو آئے پارے بار جو حقا ارے شرم کو نہیں کو تم پارے بار جا نگت کے دو جو تھک تو جے مہم جائے تو گنڈو گنڈ جو پٹو آئیں جو پارے بار جا نگت کے دو جو یاد رکھو کارما ظالمان ہوتی ہوتا دے تو بم کہو دمرتن مصیبتہ ختم تھن اج بے رزگاری ودی رہی آئے سوچو چھا حالتا آئے تو بچے ہوئے دوستو مجھے متا حق آئے جے کو جے کو مسئلو سامو ہندو فقیر بیان کندو جرے تاہ میں تمہو نہ ہے بچھون حق جگہ جو جو حق کے اوہ لکھائیں دو آئے جنجی نظر کھیسے میں آئے حق اوہ بدھائیں دو آئے جنجی نظر دل میں آئے بابان کے بند کیوں جڑے حضرت سائیں جن ہن جے متھوں آیا ہن نہارے تو حسن بصری جڑو مسلمان جو امام موٹ کی آیا ہے قبلا اواں تکلیف کرے اج کی کرم فرمایا پان فرمایا تو خبر پئی تو کہ ودیق تکلیف ما تبی جو پشن آیا ہے تو چھا حالا ہن کھنے مو ہٹ کیو تو بمے پہ جیو بزرگ جی اجر سا ایک انقلاب پیدا تھو عشق جی چوٹ دل میں لگی عشق جی چوٹ دل میں لگی پان فرمایو شمون 80 سال تن جو عمر یا ساری زندگی تو باہ کے پوجیو آسی جو کیوں تھی انہیں کہے کیڑی خبر نفع نقصان جی یہ کا شے بھی تو انہیں کہے جلائے چھڑے انہیں کہے سیدھو کر یہ کو کائنا جو خالق کر اللہ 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 والے جو فرمان ہے اللہ والے جی دعوت دین رہی پان عرض کن کے بلا 80 سال عمر گزری ہوئی آ ہائے مجھے توبہ کرے کم جی آ کیڑی بھی عمر اللہ کہ عطا کرے جدے بھی بندو توبہ تو کرے تو خدا گناہ معاف کرے تم بے خبر ہے اج ماں تو کہ خبر پہنچائی دین جی دعوت ماں تو کہ دنیا ہے عرض کہیں کہ بلا ہتھ کر لکھی رہو تو شمعون جنت ہی ماں پو کلمو پہندس ماں پو کلمو بدر صاحب فرمایو تے شمعون جنت یا ہتھ تے بیعت تھو کلمو پڑھے رات تھی وہ تے غریب شام تے فوت تھی وصیت کئی شمعون نا تے جڑے ماں مرا دم وڈیا تے بزرگ جی تحریر مجھے کفن میں رکھ جو میں کہندا پچھنا ماں چوندس تے میں کھوں پچھو کون یہ اللہ واج ہتھ کرن تے شمعون جنت یا ہے ہی مجھے آخر جو بچاؤ ہے انہی لائے میں عرض کندھا کہیں نہ کہیں طریقے میں شامل چھو یاد رکھو سوائے مرشد جے چار حکول ہو سوائے پیر کامل جے چار حکول ہو یہ تذکیو قلب جو تھین دو تب پیر کامل جی نر سکھین دو اللہ اکبر درود پاک بلند آواز ہم تو ظاہر
رات جو حضر سائیں کے آرام کون آئے خیال کہیں تھا حسن جنہے تو پانچے ملک میں نتھو کرے سکیں تو ہوتے انلا چھاتھو کرے ہی چھاکی شماؤن جنتی آئے دلا سوڑے سان دعا گھرے ہاں اکھ لگی ہوئی اکھ لگی ہوئی بزرگ جی دن رچی ہوئی شماؤن جنت میں گھوم تو رہے تھے وہ تاریر بزرگ جی حتہ میں آئے قبلا تہاں جاوہ داکتر مچھا تہاں اسلام جی مکہ دعوت نہیں ماسی سال کفر جی خدمے کر کم اٹھر رب موسیٰ پرچی پیو یہ تہرے تہاں کے پاتے خدا مکہ جنت میں پہچا اسی سال جو گناہ کار یہ ساری زندگی گناہ جا کم کیا باہر کسی جا کے ایک کلمے پہر ساتھ جنتی بن جی ہو ہاں مومن مسا کرم خدا جو نہ ہوں دو مومن مسا کرم نہ ہوں دو ہرات ہستی بازیا بازیا کیڑی بستیاں موٹیا موٹیا خدا جو کرم وسی رہے ہیں انہی جلال ماما کے وری برز کہا تو سرکار مدینہ جو فرمانا تاکی سا فرمائن تھا رمضان مبارک میں چار گالیوں لازم کرے بٹھو کلم و طیب کسر سا پڑھو استغفار گھنی کہو جنہ جی طلب کہو جہنم کو پناہ گھرو یہ مہمان مہینو یہ مہمان مہینو آئے یہ عزت مہمان جی کب بھی آنا تیسا ہن جی بھی عزت کہو ہن جی عزت کہو احترام کہو گناہ میں پانک گناہ رکھو پانکے بچائیوں لعلکم تتقون سچ کرے پوچھو روزو بری خواہش کے توڑے چھپو روزاتا روزو جو جولا جو مہینو سخت ان جی حالتا تلخیا ہے زبان خشکا پانی بھی بھر میں پیوا پر کو ویٹھو نہ ہے مجال جو کو پانی کے تلائے ساتھو خیال کا خدا موجود خدا موجود میں پانی کو نہ پیندس نا کیدی روزے میں حکمت آتا کیدی حکمت آتا لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ روزو پرہیزگاری سکھا رہے تھو روزو میں تقویٰ ہے رمضان جو روزو بری خواہش کے ٹوڑے چھڑے تھو آئے یہ نہ مٹھا سکتے ماہن میں بڑا پھیلن شراب جو عادیا زنا جو عادیا ہے کھائیں پر شوقینا روزو رکھے تھو یہ کم کو نہ کرے تھو یہ کم کو نہ کرے تھو پتہ پیو روزو تقویٰ جو سبب آئے روزو بری خواہش کے ٹوڑے تھو یہ کریں گھرو تا نفس ہمارے کھاں بچاؤں تا ہندی ہن جی چھا کہو عزت کہو چھا کہو عزت کہو تا جی خدا عزت کرے جو کو عزت ان مہین جی کندو خدا ہن عزت کے ودھائیں دو دوستو سیارہ جو سجا مندر میں تبدیل اچھی رہا ہے ریو جی منٹی منٹ چاہن بس یہ آج تھوڑے عرصے کا بعد دعا کرندو دل داری خوشی تھی پئی ماں تو سمجھا تو تا سب روز آئے تھا تو مومن میں گمان چنگو رکھ دے میں جو ہمیں نئے گمانا تو روزے کو خالی آئے کمن جی موسم آسان رمضان مبارک جو مہینو آئے اج توں پانچے گھر کے چھڑے کمکار وسارے روزے کے باوجود بھی ہن محفل میں شریک تھو یہ چاہے ایمان یہ چاہے ایمان یہ چاہے نسبت یہ چاہے کریم سا محبت اندازو لگایو سے تو سنت جماعت کے مجھے نبی سا صحیح محبت آئے یا مدینہ طیبہ میں رہن دے خدا جو قسم اکثر کرے تو کہ اہل سنت جماعت لگنا مجھے تو سب کو مجھے تو سنیے جو مجھے تو سب کو یہ حاضر تو سب کو پر مجھے تو کہا جو سنیے سنیے ادب ستا رہن دو قدم قدم سمارے کھا دو سنی جی نظر گمبد کھڑا میں ہوں دی سنیے
جی اکھے عشق میں عالی ہوندی زبان میں درود و صلات و سلام جن جن دوستن ان فقیر کھا موکلائے انہی پا روانہ تھیا اج ان جو گفتگو تھی رہے ہوا کہ مکہ المکرمہ ہیں کہ مدینہ طیبہ میں ہیں وہ خوش قسمت ہیں جن کے انہی بندن کے پیریاں جی پار دی حاضری نصیب تھی سچ کرے پچھو کل ایسا کراچی کھا جگن بکسا موکلا روانہ تھا سے قاری احمد حافظ الفقار تو اسان دو سلار کانے وارو اچھے بھاکر پائے موکل آئے ہوں جو قاری صاحب تا خوش نصیب آئے ہو اج رحمت جے پار تا ونی رہے ہو تاقیدن ان فقیر انہوں نے ہی یہ بگال چاہی تو جنہ ہتا مکت المکرم میں پہچو نظر آنہ جے بیت اللہ کے پہے اول مجھل آدھو آگھر جو جنہ اللہ پاک آنہ کو یہ آکام مکہ جا پورا کرائے جو وقت خدا گھرے تہاں تے مکہ میں قیام کیوں جنہ مدینہ شریف روانہ تھی کریم اور پہچو تہنے کنے جی سائے کے پار پکڑو ان بڑے لا سائے گھر بکو جو تو یا رسول اللہ آہاں جو درجو سگ آہاں جو درجو غلام آہاں جو سکر میں ترپی رہے واہے مجا محبوب اجہ بندہ چاہا وجن ما ہزار میرے پرے ہاں مجا سائیں جے دیتا تھے مجھے حاضر ہی نہ تھی تو کیا مطلب میں پاہو تھا ادا اسا جی نبی کے کیا مطلب ہے پاہ رکھتا ہے تو نفسی نفسی وارو دہارو ہوں دو وہ ابھی ہے وہ صاحبت ہی وہ بنی ہے ادا ہکو ایک بندو پیار ہوں دو ای آئی ذات ہوں دی اللہم امتی اللہم امتی پاک ہمائندہ یہ سنی ہکو مجھ امتی جہنم میں ہوں دو تو مجھے قلب کے قرار میں ہوں دو خیر خواہ نبی آخر بعد بندہ چون تھا جڑے ایڈو خیر خواہ نبی آئے تھے واقع چھو تھو یاد رکھو حکیم جو کم حکمت کو خالی نہ ہے خدا مطلق حکیم ہن جے ہر کم میں حکمت آئے چاہو ہن جے ہر کم میں حکمت آئے اعتراض کن کبیرہ گناہ آئے بس اسا پانچے گرے بان میں جھاتی پائے اینے چون تسا جے گناہ جی شامتا مارد بند اللہ خیر خواہ باقی جے کے اسلامی ملک انہیں ہاتھ سے کم بچلا ہے خاص اسا جے پانچے پاکستان دعا گھرو تو خدا بیہر انہیں زلزلے کھوں بچائے خدا بیہر انہیں زلزلے کھوں بچائے مولا کریم اوچے موت کھوں بچائے یہ جھٹکا زرزران اور تو موتی دعا زبان میں کلموں نصیب تھے یا نہ تھے دعا دھرو تب مجا مولا موت جا مارو مت وطن اصان جی زبان کلمے کھانا آمین چاہتا اصان جی زبان کلمے کھو نہ بھل جے مجا مولا تو ہر دور سے قادر آئے مجا مولا انہی وقت میں زبان میں کلموں نصیب کر انہی وقت میں اکھی اصان جو ہجن چیرو مجھے محبوب جو ہجن آمین تو حقیر آئے دوستو ماں چار ہی گائی ہوں کیا کوشش کیوں جمعہ جو جہار ہوا قبولت جو جہار ہوا ہے اجو کے دین دعا قبولا یہ کھیر میں کھنڈو دین جمعہ جو مہینو رمضان جو دین جمعہ جو مہینو رمضان جو کچہری مومنن جی تو دین ہو جے جمعہ جو مہینو جے رمضان جو کچہری جے مومنن جی اوان جے کرن تے ذکر خدا ذکر مصطفیٰ پہچی رہے اوان ہی نہ کھنڈو تے کرم تو حسین ہے دوستو وری تکلیف جی حالت ہے یہ سب اہاں جو دعوں ہیں میں سمجھا تو کو سنی بندو آج اللہ دعا نکو گرے ہر سنی کے ماں یاد آیا یہ سب اہاں جو دعوں ہیں ماں ہوں تو بغلوں ٹھوکرن تھا پیا
جان ويو ارے جان تو مکنی دے تجھے پیک طاقت کرنے تجھے قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم قل فرمائے ماجا حبیب ما جیاری دعا ما ماری دعا موت قدرت کے ہتھ میں آ جے رب کے طرف امر نہ ہے تو کہ کا طاقت کرنے کا تو بغل ٹھوکی دے رہندے اسا حق جو پیغام پہنچائیں گے سینے میں حسد جی باہیا ہے اساں جے سینے میں عشق جی آگ دونوں سینوں حسد اے اساں بھر لا ہے اساں جو سینوں محبت رسول سے آباد او جے کرے کرم آئے تو ایمان تے خاتمہ تھیندو جے کرے ہے کرم آئے تو جو ہت خیر دے ہتھ میں ہوندو اساں جو تو محبوب دے پاس ہتھ میں بس دوستو بند کس کان پکڑو روئی دعا کرو روئی دعا کرو گرے بھانے میں جاتی پائے عظیم واقع چھوا سانجے ملک پاکستان میں لکھن جے تعداد میں جے کہ دب جیا زمین پھاٹی پئی شہرن جے شہر اتے غرق تھیا نشاری کو نکو ہی واقعہ نبی جی آمد کھاول ہوندا ہا پر پان فرمایو جڑے قرب قیامت جو تھیندو یہ واقعہ تھیندا ہائے قیامت اکھن جاڑو تھو بھائی او نشانی قیامت جی ہے انیا بو تو غافل بیٹھو ہے دے واہ کہے ہو تیرے مچھ موٹے جی نہ کہے چھر بچ جی چوں چھو او بھائی تو ہنے سر متھو سو مامے دمرا جی ہا او ادا بھار ماما جو خادم ہے یہ خدمت مجھے خدا قبول فرمائے آن سب سکھ وارا ہو مجھے نبی جا عاشق ہو صلاة و سلام پہلا وارا ہو دعا کھان بعد سلام کھان بعد اسا پنج کلو پڑھی جیگر وفات کی آن روح کے بخشن باسے انہیں جیلا تکڑ کرے اجو نو جو اجو قدم جو عرض قبول کرے نا اجے خدا عرض فقری جو قبول کیو نا آخری دعا تائیں ہی تو نہیں رو رہے وجہ یہ دعا جا کم تھیندہ پیا دا تھیندہ پیا او بھاو ماں تو کہ عرض کیا جو کرے رہے ہوا یہ بین جلا آیا تو جلا ہے آئے یہ کد کرے رہے ہوا تو جلا ہے آئے یہ تولا ذخیر ہوا یہ تولا سرمائے ہوا یہ تو جی ملکتا بھی ملکتو چھین دے یہ ملکت وڈی قبر میں پچن دے سبھی نیک نیک بانا ہوا دکھا سنائے گر جی دعا گھرو تو خدا شام تو نموکلے آسو نموکلے خدا پانجے دمر غلوہ کھا بچائے یا اللہ ربنا وتقبل منا انک انت سمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم یا الہ العالمین یا مجا اللہ مجا مولا اسا تنجا بندہ بدکار بیکار اج ہت کری تو رب کے عرض کیا تھا اسا جو آہو قبول فرما اسا جو دعو قبول فرما اسا جو فریاد قبول فرما اسا جا صدا قبول فرما او مجا مولا پنجی شامت کھا بچا پنجی آخر کھا بچا زلزل کھا بچا او جے موت کھا بچا مجا مولا اسا جو حال تدو تھی تو کہ پنجی شامت واسطہ تو کہ پنجی ہیکرا جو واسطہ تو بے نیاز لا بال سرکایا تو کہ جو محتاج کونے کو مجا مولا تو جو قران کریم میں پنجے بن سوائے دعا و الا سال کے بعدی انی فینی قریب اجیب دعوت دا زادان مجا مولا اج صدر اسا جو کما قبول کر دو رب جو کما ہے مجا مولا ما بڑے بیکار دی پارت مجا مولا کا پوی رکھتا مجا مولا موت مچو بیچو قبر سڑے رہی آئے مجا مولا اسا جی کوئی زندگی دی بارت تھی مجا مولا یہ غریب جماعت تو رب رکھے پسل تھی ان غریب جہاں تیرا فرما مجا مولا اجر بندن جا اچھا تو رب
جارو مٿي هاي مجا مولا کرم کنے وسوارو اج اسا جو جھوليو پاجي کرن سا بھر اج اسا جو جھوليو مجا مولا پاجي فیض برکت سا بھر اج اسا کي خاري نه موٽا او مجا مولا مجھے حبيب جي پاک چهره جو واسو ٿي او مجا مولا مجھے کریم جي پاک لفظن جو واسو ٿي مجھے کریم جي عظمت عزت جو واسو ٿي مجا مولا او مجا مولا مجھے حبيب جي آل جو واسو ٿي مجا مولا او مجا مولا مجھے حبيب جي بچن جو واسو ٿي مجا مولا او مجا مولا کربلا جي شهيدن جو واسو ٿي مظلوم جي خون جو واسو ٿي اسان جو حال جڏو ٿي مجا مولا خاص ما ضعيف جي پارت ٿي ما بيڪار بري جي پارت ٿي مجا مولا مجھے پڇائي جو اٿا او مجا مولا مونکي مخلوق جي محتاجي کان بچا پاجو محتاج رک مجا مولا ڊگھي بيماري کان بچا او مجا مالڪ سائين مزي مدد کان بچا هن غريب جي پارت ٿي اسان کي تنگ دستي کان بچا فقر فاقي کان بچا نس شيطان جي مکر کان بچا اسان جا ويران سينا اسان جو ويران دليون حق سان آباد ڪر مجا مولا جيرا او تيرا حڪم جا هو مجا مولا مجا مولا جڏهن سيدنا موسيٰ عليه السلام جي قوم جي 40 سال گناه جا ڪم ڪيا تو هن لاءِ فرمايو اني کي ٻاهر ڪر موسيٰ مان تنهنجي دعا قبول ڪيا او بند ڪچيري کان نرتو تو رب مان جا کي درد ڀري دعا کي اني جا گناه تو معاف ڪيا پر اني جي محابه مين وسائي مجا مولا او کليم جو امتي آهي اسان تنهنجي حبيب جو امتي آهيون مجا سائين مجا مولا گناہ قسم ساتھی میں عام جام زنا ہلی رہی ہے او مجا مولا اسا کی بچی سگو تنو فضل جے سنی شام حال تھیندو اسا بچی کو نہ سکنا سے مجا مولا خاص نو جان تب کے جی پارت تھی جے کول جی یان رسا چھڑے یان نمازی بہن اللہ رب کن تھا او بھی غیر جو پویو ہن ان کے ہدایت کن کرت مجا مولا صحیح راہ تے اچن مجا اللہ دل جو دا قبول فرما اسا جو قبول فرما مجا مولا قادر کرے کا اج اسا جا آواز مدینے پاک پہنچا بطول جابے وٹ پہنچا مجا مولا جڑے تو آواز پہنچائیں دے اسا جے درد جی دا ہو مدین ہمارے سائیں بجندو تے تو جی بارگاہ میں مجا دل پر ہتھ متھے کھاندا مجا رب سائیں اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه دائمه في الدين والدنيا والاخره صلحي چو والفوز بالجنه والنجات من النار صلحي چو والفوز بالجنه والنجات من النار والفوز بالجنه والنجات من النار يا الله يا رحمان يا رحيم يا كريم يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله و آل بیته و صحبه اللہ دوستو ما دست بس عرض کا فیر ما عرض کیا تھو تو خدا جے واسطے اللہ جے واسطے بیر مت دعا لے تنگ نہ کیو بس یہ ملاقات کافی ہے یہ تھی سکے تو آخری دعا تو وے ہو تو پنج کلو پڑھی اسا جے کہ فوت تھل مانا رب جا روح کے بخشی نہ تھے